पकड़ो इसे, आज तो ये मेरे हाथों से नहीं बचेगी। कोई इस चुड़ैल को पकड़े। घर के सबसे बड़े और रंग बिरंगे फूलों से सजे दलान में समन शाह की खनक थी और ऊंची आवाज गूंज रही थी। जहाँ शादी का भरपूर और रवायती माहौल अपने अरूज पर था और हर तरफ एक जश्न का सा समा था। शाह हवेली का कोना कोना रोशनियों से जगमगा रहा था और सेन के बीचों बीच रखे बड़े से तख्त पर पीले और नारंगी गेंदे के फूलों की मोटी मोटी डड़ियां लटकाई गई थी, जिनकी भीनी भीनी खुशबू पूरे घर के माहौल को मजीद खुमार आलूद करेगी। शाह हवेली की पुरानी और शानदार इमारत आज अपनी सबसे लाडली बेटी की खुशियों में जैसे खुद भी मुस्कुरा रही थी। आज घर की सबसे छोटी लाडली और पूरे खानदान में पटाखा के नाम से मशहूर समन शाह की उपटन की रस्म थी और वो अपने पीले रंग के खूबसूरत और रवायती जोड़े में मलबूस चेहरे पर गुस्सा सजाए हाथों में पीला उपटन भरे अपनी सहेली और कजन लारेब के पीछे भाग रही थी, इस बात का लिहाज किए बिना कि वो दुल्हन है। लारेब ने अभी कुछ देर पहले ही समन के चेहरे पर जबरदस्ती उपटन की एक बड़ी सी तह मली थी। वो समन के गजब से बचने के लिए पूरे घर में अपनी जान बचाती फिर रही थी। घर की बड़ी बूढ़ियां और मासियों के टोले एक तरफ दरियों पर बैठे ढोलक की थाप पर शादी के रवायती और पुराने गीत गा रहे थे, मगर सनम की इस उछल कूद और शोर शराबे ने सबकी तवज्जो अपनी जानिब खींच ली थी। सनम का निकाह उसकी सगी फूफो के बेटे अवैस शाह से तय पाया था, जो समन की तूफानी तेज तरार और बेबाक तबीयत के बिल्कुल बरअक्स एक इंतहाई सुलझा हुआ कमगो और संजीदा मिजाज वाला इंसान था। पूरे खानदान में इस बात पर लोग हैरान भी थे और खुश कि अवैस जैसे पुरसुकून और खामोश समंदर को समन जैसी मुंहजोर और चंचल लहर मिल रही है, जो यकीनन उसकी खामोश जिंदगी में रंग भर देगी। एक तरफ जहां घर के तमाम अफराद इस शादी की खुशियों में मगन थे और हर चेहरे पर मुस्कुराहट थी, वहीं सबके दिलों के किसी कोने में एक अजीब सी उदासी बिछाई हुई थी, क्योंकि घर का हर फर्द ये बात बहुत अच्छी तरह से जानता था कि समन इस घर की जान है और जब वो रुखसत होकर अपने ससुराल चली जाएगी तो इस हवेली की सारी रौनकें कह के और हंसी मजाक भी वो अपने साथ ही ले जाएगी। उसकी नत नई शरारतों और मासूम सी हरकतों के बगैर ये बड़ी बड़ी दीवारें सबको काटने को दौड़ेंगी और घर में अजीब सा सन्नाटा छा जाएगा। अभी वो दुल्हन होने के बावजूद एक पल को टिक कर नहीं बैठ रही थी। वो मुसलसल भाग दौड़ में लगी हुई थी, जिस पर उसकी माएँ और ताइयाँ उसे मुसलसल कोसने दे रही थी। लड़की, कुछ तो हया कर ले, आज तेरी रस्म है और तू पूरे घर में उधम मचाती फिर रही है। तेरी कल मेहंदी है और परसों निकाह, और तेरे लक्षण अब तक लड़कों वाले हैं। मगर समन शाह के कानों पर जू तक नहीं रेंग रही थी। वो तो बस लारेब को पकड़कर उसके सारे चेहरे पर उपटन मलने और अपना बदला लेने की धुन में मगन थी। वो अंधाधुंध और बगैर कुछ सोचे समझे भागती बरामदे से अंदर राहदारी की जानी पड़ी कि अचानक बाहर से आते की इंतहाई मजबूत और चोरी वजूद से बुरी तरह से टकरा गई। उसकी रफ्तार इतनी तेज थी कि इससे पहले कि वो अपना तवाज़ुन खोकर जमीन पर गिरती, उसने खुद को संभालने की बेइख्तियार कोशिश में सामने वाले शख्स के कपड़ों को अपने दोनों हाथों से मजबूती से थाम लिया था। ये सब इतनी तेजी से हुआ कि किसी को संभलने का मौका ही नहीं मिला और इसी पल एक क़यामत टूट पड़ी, क्योंकि समन के दोनों हाथों में भरा हुआ सारा पीला और गीला उपटन उस शख्स की कड़कती हुई सफ़ेद और इंतहाई कीमती कमीज पर छप गया और वो बेदाग कमीज लम्हों में पीले धब्बों से बर्बाद होकर रह गई। समन के नथनों में उपटन की महक के साथ एक इंतहाई मानूस और महंगे परफ्यूम की खुशबू टकराई तो उसके हवा से एकदम से बेदार हुए। उसने घबरा कर अपनी दिल की तेज होती धड़कनों के साथ अपना सर ऊपर उठाया तो सामने उमैर शाह को खड़े पाया, जिसकी गहरी और सर्द आंखों में इस वक्त शदीद गुस्से के शोले भड़क रहे थे और उसकी काट खा जाने वाली नजरें समन के चेहरे पर गड़ी हुई थी। एक पल को वहां मौजूद सब लोगों के होंठ जैसे किसी ने सी दिए और हंसते गाते दलान में मुकम्मल और खौफनाक सन्नाटा छा गया था। हवा में लहरते हुए गीतों के बोल एकदम से थम गए और सबकी सांसें सीनों में अटक गई। उमैर शाह, जो अपनी नफासत पसंदी, सफाई सुथराई और सख्त मिजाजी के लिए पूरे खानदान में एक अलग और रूपदार पहचान रखता था, आज उसी के कपड़े सनम ने सरेआम खराब कर दिए थे, और वो भी वो लड़की जिससे उमैर शाह सबसे ज्यादा चिढ़ खाता था और जिसे वो एक आंख देखना गवारा नहीं करता था। पास ही खड़ी लारीब की धीमी और खौफजदा सी आवाज सब दोस्तों और कजन ने सुनी, जो कि कह रही थी, ओह नो, ये लड़की तो गई काम से। ओ मेरे भाई तो उसे आज जिंदा नहीं छोड़ेंगे।
یہ تو پکی ماری جائے گی۔ سمن نے صورتحال کی نزاکت اور عمیر کے چہرے پر اڑتے ہوئے غصے کے رنگوں کو سمجھتے اپنے چہرے پر ایک مصنوعی سی مسکان سجائی اور اپنی نظریں چراتے تھوڑی سی ہچکچاہٹ کے ساتھ بولی، عمیر بھائی سوری، وہ غلطی سے لگ گیا تھا، میرا دھیان نہیں تھا۔ آخر تمہیں مسئلہ کیا ہے اور جنگلیوں کی طرح کیوں ادھر ادھر بھاگ رہی ہو؟ اب اگر تم پاس نہ آئی تو میں تمہاری ٹانگیں توڑ کر بستر پہ ڈال دوں گا۔ عمیر کی کڑک دار اور غصے سے بھری پاٹ دار آواز پر صنم کا دل ایک پل کو بری طرح سے سہما اور اس کی سانس حلق میں اٹک گئی، مگر وہ بھی آخر صنم شاہ تھی جو کسی سے دبنے یا ڈرنے والی نہیں تھی، اور خصوصاً عمیر کے سامنے تو وہ کبھی اپنی کمزوری ظاہر ہی نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ اسے فوراً پلٹ کر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جواب دیا، اس پہ میری کوئی غلطی نہیں، آپ خود اچانک میرے سامنے آ گئے تھے، آپ کو دیکھ کر چلنا چاہیے تھا، راستے کے بیچ آنے کا کیا تک بنتا بلا۔ سمن کی اس ڈٹائی اور حاضر جوابی پر عمیر کا پارا مزید ہائی ہو گیا اور اس کی مٹھیاں غصے سے بھیج گئی۔ وہ دان پیستے ہوئے بولا، اور تم اندھی ہو جو تمہیں سامنے چلتا ہوا ایک جیتا جاگتا انسان نظر نہیں آیا؟ خود تو چڑیلوں کی طرح بھاگ رہی ہو، الٹا قصور میرا نکال رہی ہو، تمہاری زبان تو کینچی سے بھی زیادہ تیز چلتی ہے۔ وہ غصے سے پھنکار رہا تھا اور اس کی گردن کی رگیں تن گئی تھی، جبکہ سمن بھی اسے اسی تیور سے گھور رہی تھی جیسے وہ بھی ایک پیچھے ہٹنے والوں میں سے نہیں تھی۔ ان دونوں کی گرما گرم بحث اور عمیر کی بلند ہوتی آواز کو سن کر نائلہ بیگم فوراً آگے بڑھی، چونکہ عمیر کی والدہ تھی۔ وہ اسے پورے گھر کی سب سے سلجھی ہوئی خاتون تھی، وہ سمن کو بے حد پسند کرتی تھی اور دل ہی دل میں ہمیشہ سے یہی چاہتی تھی کہ سمن ان کی بہو بنے، مگر عمیر کی سمن سے شدید نفرت اور چیر دیکھ کر وہ ہمیشہ اس رشتے کی بات کو خاموشی سے سہ لیتی تھی اور انہوں نے کبھی اپنے دل کی بات زبان پر نہیں آنے دی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ عمیر کبھی اس رشتے کو قبول نہیں کرے گا۔ انہوں نے آگے بڑھ کر عمیر کے کندھے پر اپنا شفقت بھرا ہاتھ رکھا اور اسے نرمی سے سمجھانے لگی، بیٹا کوئی بات نہیں، بچی ہے اور گھر میں شادی کا ماحول ہے، چھوٹی موٹی غلطی ہو گئی، تم جا کر اپنے کپڑے بدل لو اور اس بات کا پتنگر مت بناؤ۔ مما آپ اسے سمجھا لیں، خود کو نہ جانے کیا سمجھتی ہے، اور تمیز تو اسے چھو کر بھی نہیں گزری۔ عمیر تپا تپا بولا اور غصے سے سمن کو گھورتا، اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ نائلہ بیگم بھی اسے منانے اور اس کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے جلدی سے اس کے پیچھے چلی گئی۔ عمیر کے وہاں سے جاتے ہی محفل کا رنگ دوبارہ سے بحال ہونے لگا، مگر سمن کے لیے حالات اب پہلے جیسے نہیں رہے تھے، کیونکہ سب کزن اور سہیلیوں نے فوراً کشن سمن کو گھیر لیا تھا اور اس کا مذاق اڑانے لگی تھی۔ ایک کزن ہنستے ہوئے بولی، کیا فائدہ تمہارے اتنا بننے سبڑنے کا اور دلہن بننے کا، تمہارا ہینڈسم کزن تو تمہیں منہ ہی نہیں لگاتا، اس کا بس چلے تو تمہاری شکل بھی نہ دیکھے، ویسے کہیں تمہارا منہ ہی اس قابل نہیں کہ تم سے پیار سے بات بھی کرے۔ اسے چیرتے ہوئے کہہ کے لگانے لگی۔ صنم نے اپنے اندر امڑتے آنسو اور تکلیف کو بہت مہارت سے چھپایا اور فوراً ہنسی مذاق میں بات کو ٹال دیا اور چہرے پر ایک لاپرواہ سے تاثرات لاتے ہوئے بولی، مجھے کون سا کھڑوس اور بدتمیز انسان کا منہ دیکھنے کا شوق ہے، میری جوتی بھی اس مغرور اور اکڑو انسان سے بات نہ کرے، وہ تو خواہ مجھ پر اپنا روب جھاڑا تھا، میں کوئی اس کی ملازمہ تھوڑی نہ جو اس سے ڈر جاؤں گی۔ آیا بڑا۔ وہ اپنی تیز ترار جملوں سے سب کو چپ کروا گئی تھی اور بظاہر وہ بہت نارمل اور بے فکر نظر آنے لگی تھی، مگر اس کزن کی کہی ہوئی یہ بات سیدھا اس کے دل کے آر پار ہو گئی تھی اور ایک خنجر کی طرح اسے اندر تک چبھ رہی تھی۔ پورے خاندان میں کوئی بھی نہیں جانتا تھا کہ وہ شرارتی، ہنستی مسکراتی اور ہر وقت بے پرواسی نظر آنے والی لڑکی دل ہی دل میں عمیر شاہ کو کتنی شدت سے چاہتی ہے، اور یہ محبت آج کی نہیں بلکہ بچپن سے اس کے دل میں جڑیں مضبوط کر چکی تھی۔ وہ بچپن سے عمیر کو اپنا مانتی تھی، مگر عمیر کی بلا وجہ کی نفرت، اس کی کڑوی باتیں اور اسے ہمیشہ نظر انداز کرنے کی عادت سمن کو اندر ہی اندر خون کے آنسو رلاتی تھی۔ وہ جب بھی عمیر کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتی اسے ہمیشہ ایک سرد رویہ اور ڈانٹ ہی ملتی تھی۔ اسی گہرے دکھ اور تکلیف کو چھپانے کے لیے مزید شرارتیں کرتی اور سب کے سامنے خود کو ایک مضبوط اور لاپرواہ لڑکی بنا کر پیش کرتی تھی، تاکہ کوئی بھی اس کا دل کا یہ گہرا اور تکلیف دہ راز نہ جان سکے۔ ابھی بھی اس نے اپنے دل کی اس شدید تکلیف کو اپنی مصنوعی ہنسی کے پیچھے بہت مہارت سے چھپا لیا تھا اور واپس اپنے دوستوں کے ساتھ اپرن کی رسموں میں مصروف ہو گئی تھی، مگر اس کی نم آنکھیں بار بار اس دروازے کی طرف اٹھ رہی تھی جہاں
کچھ دیر پہلے عمیر شاہ غصے میں پیر پٹکتا ہوا باہر گیا تھا اور اسے لگ رہا تھا جیسے اس کا دل بھی اسی دروازے کے پاس کہیں ٹھہر گیا ہے۔ اپٹن کی رسم دوبارہ سے اپنے پورے عروج پر شروع ہو چکی تھی اور ڈھولک کی تیز تھاپ پر گائے جانے والے شادی کے گیتوں نے پورے گھر میں ایک سحر سا طاری کر دیا تھا، مگر صنم کا دل اب اس محفل سے مکمل طور پر چاٹ ہو چکا تھا۔ وہ خاموشی سے اسٹیج پر رکھی کرسی پر بیٹھی اور اس کے ہاتھ پاؤں پر پہلا اپٹن لگایا جا رہا تھا، جس کی مخصوص خوشبو پورے ماحول میں رچی ہوئی تھی، لیکن اس کے ذہن میں صرف اور صرف عمیر کی وہ نفرت بھری نگاہیں اور اس کے تلخ الفاظ گونج رہے تھے جو اس نے سب کے سامنے ادا کیے تھے۔ اور وہ سوچ رہی تھی کہ آخر عمیر اس سے اتنا چڑ کیوں کھاتا ہے؟ کیا اس میں کوئی ایسی کمی ہے؟ کیا واقعی وہ اتنی بری ہے کہ کوئی اسے سیدھے منہ بات تک نہیں کرنا پسند کرے؟ حالانکہ وہ تو اس سے اپنی جان بھی دے سکتی تھی۔ اویس شاہ کے ساتھ اس کی شادی کا فیصلہ بھی گھر والوں کا ہی تھا، اور اس نے بھی چپ چاپ اس کڑوے گھونٹ کو پی کر اس فیصلے کے آگے سر جھکا دیا تھا، کیونکہ جب انسان کو اس کی مرضی اور پسند کا شخص نہ مل سکے تو پھر کوئی بھی مل جائے، اس سے کیا ہی فرق پڑتا ہے؟ زندگی تو بس گزارنی ہی پڑتی ہے۔ سرم کے لیے اویس ایک اچھا کزن ضرور تھا، مگر اس کے دل کے تار تو ہمیشہ سے عمیر کے نام سے ہی جڑے تھے، اور آج جب عمیر نے سب کے سامنے اس کی اتنی بری طرح سے بے عزتی کی تھی تو اس کے اندر چھپی وہ تمام محبت ایک شدید درد کی شکل اختیار کر گئی تھی۔ ناریب نے اس کے چہرے کی گہری اداسی کو بامتے اسے کھوانی ماری اور اسے چھیڑتے ہوئے بولی، کیا ہوا میڈم؟ ابھی سے اویس بھائی کی یاد ستانے لگی ہے کیا؟ یا پھر عمیر بھائی کی ڈانٹ کا اثر ابھی تک دماغ پر سوار ہے جو اتنی گمسم بیٹھی ہو؟ سول نے چونک کر ناریب کو دیکھا، پھر زبردستی اپنی خشک ہونٹوں پر مسکراہٹ لاتے ہوئے بولی، مجھے کسی کی یاد نہیں آ رہی، اور نہ ہی مجھے اس مغرور عمیر کی کسی بات کا کوئی بھی فرق پڑتا ہے۔ میں تو بس یہ سوچ رہی ہوں کہ یہ رسم جلدی ختم ہو تاکہ میں جا کر اپنے چہرے سے یہ سارا پیلا رنگ اتاروں۔ مجھے اس کی تیز بو سے الجھن ہو رہی ہے۔ وہ اپنی سہیلیوں کے بیچ بیٹھی کہکے تو لگا رہی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں ایک ایسی نمی تیر رہی تھی جسے صرف وہ ہی محسوس کر سکتی تھی، اور وہ بہت اچھی طرح سے جانتی تھی کہ یہ رات اس کے لیے کتنی بھاری اور طویل گزرنے والی تھی، کیونکہ کل اس کی مہندی کی رسم تھی، اور پھر اگلے دن وہ دن آنے والا تھا جس کے بعد اسے ہمیشہ کے لیے اس گھر اور عمیر کی یادوں سے دور جانا تھا۔ مگر تقدیر نے اس کے لیے کچھ اور ہی راستے چن رکھے تھے۔ مہندی کی رات اپنے پورے جوبن پر تھی، اور شاہ ویلی کے در و دیوار کہکوں اور گیتوں سے گونج رہے تھے۔ آج کی رات سمن سبز اور پیلے رنگ کے خوبصورت لہنگے میں کسی پری جیسی لگ رہی تھی، جس کے ہاتھوں پر اویس کے نام کی مہندی سجائی جا رہی تھی۔ ڈھولک کی تیز تھاپ کے ساتھ گائے جانے والے پرانے روایتی گیتوں نے پورے ماحول میں ایک سحر سا طاری کر رکھا تھا۔ لڑکیوں کی رنگ برنگی چوڑیاں کھلک رہی تھی، ہر طرف گیندے اور موتیا کے پھولوں کی ملی جلی مسحور کن خوشبو پھیلی ہوئی تھی، مگر سمن کے اندر ایک عجیب سی ویرانی اور خاموشی تھی۔ وہ اتنے بڑے ہجوم اور شور شرابے میں خود کو بالکل تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بار بار محفل کے ہجوم میں صرف ایک ہی شخص کو ڈھونڈ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ عمیر اس طرح کی تقریبات اور شور و غل سے ہمیشہ دور بھاگتا ہے، مگر پھر بھی اس کا پاگل دل بے تاب تھا کہ کم از کم ایک نظر اسے دیکھ لے۔ کچھ دیر بعد عمیر اپنے مخصوص سنجیدہ اور روبدار انداز میں وہاں آیا اور دور کھڑے ہو کر کسی کزن سے بات کرنے لگا۔ سمن کی نظریں جیسے ہی اس پر پڑی تو اس کا دل زوروں سے دھڑکا۔ اس نے کالے رنگ کا شلوار قمیض پہن رکھا تھا جس میں وہ ہمیشہ کی طرح بے حد پرکشش اور وجیہ لگ رہا تھا۔ سمن نے دل ہی دل میں شدت سے چاہ کے عمیر ایک بار پلٹ کر اس کی طرف دیکھے، مگر عمیر نے اس کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا، اور کچھ ہی دیر میں وہ وہاں سے چلا گیا، جس پر سمن کے چہرے کی مسکراہٹ بالکل مدھم پڑ گئی۔ ناریب اور باقی سب کزن سمن کے گرد بیٹھی اسے چھیڑنے اور تنگ کرنے لگی تھی۔ ایک کزن ہنستے ہوئے بولی، یار سمن، مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ تم جیسی طوفانی اور پٹاخہ لڑکی اویس بھائی جیسے خاموش اور شریف انسان کے ساتھ کیسے گزارا کرے گی؟ وہ تو بیچارے تمہاری شرارتوں سے ہی گھبرا جائیں گے۔ سمن نے اپنے اندر کی گہری اداسی کو چھپاتے فوراً مسکرا کر جواب دیا، تم لوگ میری فکر چھوڑو، میرا بس چلے تو میں انہیں بھی اپنے رنگ میں رنگ لوں گی۔ آخر کو سمن شاہ ہوں میں، اور مجھ سے بچ کر رہنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس کی اس حاضر جوابی اس پر سب کا ذہن زوردار کہہ کر لگا، اور محفل دوبارہ سے گیتوں اور ڈھولک کی آواز سے گونجنے لگی۔
मगर सनम का दिल अंदर से पूरी तरह से कट रहा था। वो जानती थी कि वो सिर्फ सबको दिखाने की बोरी है, वरना हकीकत तो ये थी कि उसका दिल सिर्फ एक ही शख्स के लिए धड़कता था, और वो शख्स उसे अक्सर नज़रअंदाज कर रहा था। रात का पिछला पहर था जब मेहंदी की तवील तकरीब अपने इख्तिताम को पहुंची और सारा घर थकन से चूर होकर गहरी नींद सो गया। मगर समन की आंखों में नींद का नामो निशान तक नहीं था। अपने नरम बिस्तर पर लेटी छत को घूर रही थी और कल होने वाले निकाह के बारे में सोचकर उसका दिल अजीब सी उलझन और खौफ का शिकार था। वो बार बार अपने हाथों पर लगी मेहंदी को देखती, जिसकी रंगत बहुत गहरी आई थी, और पुरानी औरतों की बातों के मुताबिक मेहंदी का गहरा रंग शौहर की बेपनाह मोहब्बत की निशानी होता है। मगर समन सोच रही थी कि क्या वाकई उवैस उससे इतनी मोहब्बत कर पाएगा जितनी खामोश मोहब्बत दिल ही दिल में उमेर से करती थी। इसी कश्मकश और बेचैनी में करवटें बदलते न जाने कब उसकी आंख लग गई, और जब सुबह हुई तो घर में एक नया तूफान और गहमा गहमी बरपा थी, क्योंकि आज निकाह का बड़ा दिन था और हर तरफ भागम भाग मची हुई थी। नायला बेगम ने सुबह सवेरे ही समन को पॉलर बिछवाने का इंतजाम कर दिया था, और अब बारी थी उसे वहां से वापस लाने की। नायला बेगम ने उमैर को अपने पास बुलाया और उसे गाड़ी की चाबियां थमाते बोली, बेटा जाकर समन और लारेब को पार्लर से ले आओ, वक्त बहुत कम रह गया है और मेहमान भी आने वाले हैं। उमैर ने चाबियां देखकर माथे पर गहरे बल डाले और इंतहाई बेजारी से बोला, मम्मा मेरा क्या काम वहाँ? आप घर के किसी ड्राइवर को या किसी कजन को भेज दें, मेरा वैसे ही उस लड़की से कोई वास्ता नहीं है। मुझे उसके नखरे उठाने में ना कोई शौक नहीं है। नायला बेगम ने उसे घूरते हुए सख्ती से कहा, बेटा आज उस बच्चे की शादी है, कम से कम आज तो उससे अपनी चिढ़ खत्म कर लो और चुपचाप जाकर उसे ले आओ। ड्राइवर किसी और काम से गया हुआ है। और मैंने गहरा सांस लिया और दिल ही दिल में खुद को तसल्ली दी कि चलो आज आखिरी दिन है और इस चुड़ैल की शक्ल फिर नहीं देखनी पड़ेगी। इसके बाद हमेशा के लिए उससे जान छूट जाएगी। हालांकि ये सोचते उसे कोई खास खुशी भी महसूस नहीं हो रही थी, ना जाने क्यों। उसने चाबियां पकड़ी और बगैर कुछ के बाहर निकल गया। पॉलर के बाहर उमैर अपनी गाड़ी में बैठा बेचैनी से स्ट्रिंग पर उंगलियां जमा रखी थी और बार बार अपनी घड़ी के वक्त देखकर शदीद खौफत का शिकार हो रहा था। उसे यहाँ इंतजार करते हुए आधे घंटे से ज्यादा का वक्त गुजर चुका था, और उसका गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था कि आखिर औरतें तैयार होने में इतना वक्त क्यों लगाती हैं। तभी पॉलर का शीशे वाला दरवाजा खुला और समन लारेब के सहारे बाहर निकली। समन ने सुर्ख रंग का इंतहाई खूबसूरत और बाहरी काम वाला अरूसी जोड़ा पहन रखा था और उसका चेहरा एक लंबे और सुर्ख घूंघट के पीछे छुपा हुआ था। वो चलते हुए बहुत एहतियात कर रही थी क्योंकि लहंगे का वजन बहुत ज्यादा था और उसके कदमों में एक अजीब सी लर्जिश थी। उमर ने एक सरसरी सी नजर उस पर डाली और उसके दिल में एक अजीब सी धड़कन महसूस हुई, मगर उसने फौरन अपने एहसासात को झटक दिया और गाड़ी का शीशा नीचे करके सख्त लहजे में बोला, जल्दी बैठो, तुम लोगों ने पहले ही बहुत देर कर दी है, वहां सब इंतजार कर रहे हैं। समन ने उसकी कड़वी आवाज सुनी तो उसका दिल दुख से भर गया, मगर उसने खामोशी से गाड़ी का पिछला दरवाजा खोला और लारेब की मदद से अंदर बैठ गई। गाड़ी में बिल्कुल खामोशी थी। गाड़ी का एसी फुल होने के बावजूद समन को पसीना आ रहा था और उसकी सांसें बेतरतीब हो रही थी। उमैर का मखसूस और तेज मर्दाना परफ्यूम उसकी आवाज़ों पर एक नशा सतारी कर रहा था। वो घूंघट की ओट से बार बार फ्रंट मिरर में उमैर की संजीदा और स्पार्ट आंखों को देख रही थी, जो सिर्फ सामने सड़क पर जमी हुई थी। और वो दिल ही दिल में सोच रही थी कि क्या ये वाकई आखिरी सफ़र है जो वो उमैर के साथ तय कर रही है? क्या इसके बाद वो कभी इतने करीब होंगे? और बार बार खुद को याद दिला रही थी कि अब वो किसी की अमानत बनने जा रही है, मगर दिल था कि मंतक को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। शादी हाल के बाहर पहुंचकर उमैर ने गाड़ी रोकी और खुद तेजी से बाहर निकल गया। अरेब भी दूसरी तरफ से बाहर निकल गई और सनम को बाहर आने के लिए सहारा देने लगी। समन ने अपना बाहरी लहंगा समेटा और बाहर निकलने की कोशिश की, मगर अचानक उसके लहंगे का एक किनारा उस पर लगा हुआ भारी काम गाड़ी के दरवाजे के निचले हिस्से में बुरी तरह उलझ गया। समन ने घबराकर उसे खींचने की कोशिश की, मगर वो मजीद बुरी तरह से फंस गया और निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था। उमैर जो कुछ फासले पर खड़ा उसका इंतजार कर रहा था, उसने जब देखा कि समन बाहर नहीं आ रही तो वो झिंझलाता हुआ वापस गाड़ी के करीब आया और गुस्से से बोला, अब क्या मुसीबत पड़ गई है? जल्दी बाहर क्यों नहीं आ गई? समन ने बेबसी से जवाब दिया, मेरा लहंगा फंस गया था, वो निकल नहीं रहा था। और मैंने गहरी सांस ली और ना चाहते हुए समन के बिल्कुल करीब आकर झुक गया ताकि लहंगे को निकाल सके। जैसे ही मैंने उसके करीब झुका, समन की सांसें जैसे वहीं रुक गई। उमैर के चूड़े शाने और उसके वजूद से उठने वाली वो परफ्यूम की
तेज खुशबू समन की आवाज़ों पर बुरी तरह से छाने लगी। उसकी धड़कनें इतनी तेज हो गई कि उसे डर लगने लगा कि कहीं उमर उसकी दिल की आवाज़ ही ना सुन ले। उमर के मजबूत हाथ बहुत महारत से उसके लहंगे के उलझे हुए दागों को निकाल रहे थे और समन बस मबहूत सी उसे देखे जा रही थी। कुछ ही सेकंड में उमर ने लहंगा छुड़ा लिया और फिर सीधा खड़ा होकर उसे अपने मजबूत हाथ समन की तरफ बढ़ाया ताकि उसकी मदद से बाहर निकल सके। समन ने अपनी मेहंदी लगे कांपते हुए नाजुक हाथ को उमर के बड़े और मजबूत हाथ में दे दिया। जैसे उनके हाथ मेरे समन के पूरे वजूद में एक बिजली सी दौड़ गई। उमर की गिरफ्त बहुत मजबूत और गर्म थी और समन का दिल शिद्दत से चाहा कि काश वक्त यहीं रुक जाए और उमर कभी उसका हाथ ना छोड़े। काश वो हमेशा के लिए उसका हाथ को थाम ले। मगर सनम के बाहर आते उमर ने फौरन उसका हाथ छोड़ दिया और बिना कुछ कहे तेजी से हॉल के अंदर की तरफ बढ़ गया, जबकि समन अपने दिल को संभालती हुई लारिब के साथ हॉल में दाखिल हुई। हॉल के अंदर का मंजर बहुत शानदार था और हर तरफ रोशनी और फूलों की बहार थी। मेहमानों की बड़ी तादाद वहां मौजूद थी और सबकी नजरें दुल्हन पर टिक गई थी। समन को लाकर स्टेज पर बिठा दिया गया और इसके इर्द गिर्द लड़कियों के एक ऐसा हजूम इकट्ठा हो गया जो उनकी तस्वीरें बनाने और उसकी तारीफें करने में मगन हो गई। समन का सर झुका हुआ था मगर वो महसूस कर सकती थी कि उवैस अभी तक हाल में नहीं आया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरने लगा और 1 घंटे से ज़्यादा का वक्त बीत गया, मगर दूल्हे वालों का कोई अता पता नहीं था। हॉल में मौजूद मेहमानों में चामकोइयाँ और सरगोशियाँ शुरू हो गई और सब एक दूसरे से पूछने लगे कि आखिर बारात अभी तक क्यों नहीं आई। घर के बड़े बुजुर्ग भी शदीद परेशान नजर आने लगे और समन के वालिद और ताया मुसलसल अपने फ़ोन पर किसी से राब्ता करने की कोशिश कर रहे थे, मगर उनके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। समन को भी अब अजीब सी बेचैनी और घबराहट महसूस होने लगी कि आखिर मामला क्या है। उसे घूंघट के अंदर से लारिब को इशारा किया और धीमी आवाज में पूछा, लारिब ये सब क्या हो रहा है? बारात अभी तक क्यों नहीं आई और सब इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? लारिब ने भी परेशानी से जवाब दिया, समन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है। अवैस भाई का भी फ़ोन मुसलसल बन जा रहा है और पुप्पो वालों की तरफ से कोई सीधा जवाब नहीं मिल रहा। सब बड़े बहुत ही टेंशन में है। अल्लाह करे कि सब ठीक हो। अचानक हॉल के एक कोने में खड़े समन के वालिद के हाथ से फ़ोन छूटकर ज़मीन पर गिर पड़ा। उनका रंग बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया। ताया और बाकी सब मर्द फौरन उनकी तरफ दौड़े और फिर जो खबर वहां से निकली उन्होंने पूरे ख़ानदान में एक बहुत जाल बर्पा कर दिया। अवैध शाह घर में से फरार हो गया था और अपने पीछे एक रुका छोड़ गया था जिसमें उसने लिखा था कि वो किसी और लड़की को पसंद करता है और समन जैसी मुंहफट और तेज लड़की के साथ वो पूरी ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, इसलिए वो शादी नहीं कर सकता। ये खबर हॉल में जंगल की आग की तरह फैल गई और हर तरफ एक क़यामत का सा समा पैदा हो गया। हॉल की शानदार सजावट और फूलों की महक अब सबको एक कैद खाने की तरह लग रही थी। समन के वालिद का चेहरा जो कुछ देर पहले खुशी से दमक रहा था अब सदमे और दुख से स्याह पड़ चुका था। इज्जतदार खानदान की बेटी दुल्हन बनी स्टेज पर बैठी थी और दुल्हा ऐन मौका पर भाग गया था। ये पूरे खानदान के मुंह पर एक जोरदार तमाचा था। समन की वालदा ही सुनकर वहीं कुर्सी पर गिर गए, दहाड़े मार कर रोने लगी और घर के बुजुर्गों के सर शर्म से झुक गए। समन को जब लारे अपने रोते हुए ये बात बताई तो वो सकते में आ गई। उसे अपने कानों पर यकीन ही नहीं आ रहा था कि फिल्मों और कहानियों की तरह हकीकत में भी दुल्हा ऐसे भाग सकता है। वो अब ऐसे मोहब्बत नहीं करती थी, मगर इस सरेआम होने वाली बेइज्जती ने उसे अंदर से तोड़ के रख दिया था और वो बुत बनी स्टेज पर बैठी गई। इसी अफरा तफरी और टेंशन के माहौल में लारिब ने अपने आंसू पोंछते समन के कुचेड़ने और हालात की संगीनी को कम करने की कोशिश करते हुए कहा, लो समन रानी, आपकी लाइफ का सबसे बड़ा ट्विस्ट आ गया। फिल्मों और कहानियों की तरह हकीकत में भी दुल्हा भाग जाता है। आज मैंने अपनी आंखों से देख लिया है। वैसे क्या ही हो अगर तुम्हारी इसी खड़ूस कज़न को अब कुर्बानी देनी पड़ जाए और तुम्हारा निकाह उससे हो जाए। है तो बड़ा हैंडसम। समन ने गुस्से से उसे घूरा और दबी आवाज में डांटते हुए बोली, तुम पागल हो गई हो क्या? यहाँ सबकी इज्जतों का जनाजा निकल रहा है और तुम्हें मजाक सोच रहा है? चुप करके बैठो। मगर कोई घड़ी वाकई कबूलियत की होती है और लरीब की कही हुई ये बात सच साबित होने जा रही थी। हॉल के एक कमरे में घर के तमाम बड़े जमा थे और खानदान की इज्जत बचाने के लिए एक इंतहाई अहम और घुटन फैसला किया जा रहा था। समन के वालिद ने रोते हुए उमर के वालिद के
ہاتھ پکڑ لی اور کہا، بھائی جان، ہماری عزت اب آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر آج بارات واپس چل گئی تو ہم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. آپ عمیر کا نکاح سمن سے کروا دیں تاکہ ہماری بچی کی زندگی برباد نہ ہو. عمیر جو وہیں کھڑا یہ سب سن رہا تھا، حیرت اور صدمے کی ملی جلی کیفیت میں اسے فوراً انکار کرتے ہوئے کہا، میں یہ شادی کیسے کر سکتا ہوں ایسے اچانک؟ میں تو اس سب کے لیے ذہنی طور پر تیار بھی نہیں ہوں. مگر نائلہ بیگم نے آگے بڑھ کر عمیر کو قسم دی اور روتے ہوئے بولی، بیٹا، آج خاندان کی پگڑی اچھلنے سے بچا لو. اس بچی کا کیا قصور جو اتنی بری طرح سے سزا ملے اسے کہ نکاح کر لو. عمیر اپنے ماں باپ کی عزت اور ان کے آنسوؤں کے آگے مجبور ہو گیا تھا اور اسے اپنی زندگی کی سب سے بڑی قربانی دینے کا فیصلہ کر لیا تھا. مگر وہ اپنی کیفیت سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ اسے اتنا سکون کیوں مل رہا ہے. بظاہر تو اس نے منع کرنا چاہا، لیکن اس کا دل مطمئن اور پرسکون تھا. یہ وہ حقیقت تسلیم نہیں کرنا چاہتا تھا کہ وہ اس چڑیل پر دل ہار بیٹھا ہے. کچھ ہی دیر میں قاضی صاحب نکاح کا رجسٹر لیے اسٹیج پر سمن کے سامنے موجود تھے. سمن کا دل اس قدر تیزی سے دھڑک رہا تھا کہ اسے لگا کہ ابھی پھسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا. قاضی صاحب نے انتہائی پروقار انداز میں پوچھا، سمن شاہ بنت وقار شاہ، کیا آپ کو عمیر شاہ ابن کمال شاہ سے اپنا نکاح قبول ہے؟ سمن کے لیے ایک ایسا لمحہ تھا جو اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری ہو رہی تھی، مگر اس طرح کہ اس میں خوشی سے زیادہ ایک تکلیف اور بے بسی کا احساس تھا. وہ جانتی تھی کہ عمیر اسے سخت ناپسند کرتا ہے اور یہ نکاح اس پر زبردستی تھوپا گیا ہے. ایک طرف جہاں اس کا دل حیران اور خوش تھا کہ اسے اس کے بچپن کی محبت مل رہی ہے، وہیں وہ انتہائی افسردہ اور پریشان بھی تھی کہ عمیر اس رشتے کو کبھی دل سے قبول نہیں کرے گا اور اس کی زندگی ایک عذاب بن جائے گی. قاضی صاحب نے دوبارہ اپنا سوال دہرایا تو سمن کی آنکھوں سے آنسو کا ایک موٹا قطرہ ٹوٹ کر اس کے مہندی لگے ہاتھوں پر گرا اور اس نے روتے ہوئے دھیمی مگر واضح الفاظ میں کہا، قبول ہے. بس یہیں رک گئے ہو؟ ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا کیا؟ ارے یار، جلدی سے فیملی جوائن کرو، لائک کرو، شیئر کرو اور بیل آئیکن کو بھی دبا دو تاکہ اگلی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے. اس ایک لفظ کے ساتھ وہ ہمیشہ کے لیے عمیر شاہ کی ہو گئی تھی. اسی ایک پل میں اس کی پوری دنیا اکثر بدل کر رہ گئی تھی. شادی حال جس میں کچھ دیر پہلے تک خوشیوں کے شادیانے بج رہے تھے اور کہکوں کی گونج تھی، اب وہاں ایک عجیب سی سوگواریت چھائی ہوئی تھی، جیسے کسی کا خوشی کا نہیں بلکہ کسی صدمے کا ماتم ہو رہا ہو. سمن کے والد وقار شاہ جو اپنی بیٹی کو ایک شہزادی کی طرح رخصت کرنے کی خواب دیکھ رہے تھے، اب ان کے کندھے شرم اور دکھ سے چپ چکے تھے اور وہ اپنی بیٹی سے نظریں ملانے کے بھی قابل نہیں رہے تھے. رخصتی کا وہ مرحلہ جو ہر لڑکی کے لیے ایک حسین اور جذباتی خواب ہوتا ہے، سمن کے لیے ایک انتہائی گھٹن اور روح فرسا امتحان بن چکا تھا. وقار شاہ نے آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا تو ان کی سسکی نکل گئی اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. بیٹا، مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہارے لیے کیسا نصیب چنا تھا. مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ ویسے اتنا گھٹیا حرکت کرے گا اور میری پھولوں جیسی بیٹی کو یوں سرعام رسوا کر کے چلا جائے گا. سمن نے اپنے باپ کے آنسو دیکھے تو اس کا اپنا دل بھی کٹ گیا. اس نے ہچکیاں لیتے ہوئے اپنے باپ کے کندھے پر سر رکھ دیا. بابا، آپ ایسا مت کہیں، یہ سب میری قسمت میں لکھا تھا اور اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں. آپ خواہ خود کو شرمندہ نہ کریں. اس کی ماں نے بھی اسے گلے لگا کر ڈھیروں دعائیں دیں، مگر ان کی آنکھوں میں بھی اپنی بیٹی کے لیے مستقبل کے حوالے سے ایک گہرا خوف اور اندیشہ صاف نظر آ رہا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ عمیر نے یہ نکاح کس مجبوری اور غصے کے عالم میں کیا ہے. عمیر خاموشی سے ایک طرف کھڑا یہ سب جذباتی مناظر کو دیکھ رہا تھا، مگر اس کے چہرے پر پتھر جیسی سختی تھی اور اس کی آنکھوں میں شدید بیزاری کے سائے لہراتے محسوس کیے جا سکتے تھے. اسے ایک بار بھی سمن کی طرف تسلی دینے والی نگاہ سے نہیں دیکھا تھا، اور جیسے ہی رخصتی کی رسمیں پوری ہوئی، وہ بنا کسی کا انتظار کیے تیزی سے قدموں سے باہر نکلا اور جا کر اپنی گاڑی کی جانب ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. سمن کو نائلہ بیگم اور لاریب نے سہارا دے کر گاڑی کی پچھلی نشست پر بٹھا دیا اور گاڑی کی گہری اور بوجھل خاموشی کے ساتھ شاہ ویلی کی طرف روانہ ہو گئی. گاڑی کا سفر کسی طویل اور نہ ختم ہونے والے عذاب کی طرح کٹ رہا تھا، جس میں نہ کوئی بات کر رہا تھا اور نہ ہی کوئی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہا تھا. سمن گھونگھٹ کی اوٹ سے بار بار فرنٹ میرر میں عمیر کی سرخ اور غصے سے تنی ہوئی آنکھوں کو دیکھ رہی تھی، جو صرف سامنے سڑک پر ہی جمی ہوئی تھی. شاہ ویلی کے بڑے سے آہینی گیٹ کھلے
اور گاڑی خاموشی سے پورچ میں آ کر رکی تو عمیر فوراً دروازہ کھول کر باہر نکلا اور سیدھا اندر اپنے کمرے کی طرف چلا گیا، جس سے اس بات کی کوئی پرواہ ہی نہ ہو کہ آج اس کی شادی ہوئی ہے اور اس کی دلہن اس کے پیچھے گاڑی میں بیٹھی ہے۔ نالا بیگم نے جلدی سے آگے بڑھ کر سمن کو گاڑی سے اتارا اور باقی خواتین کے ہمراہوں سے اندر لے آئی۔ حویلی کا ماحول بھی حال کی طرح سنسان اور اداس ہو چکا تھا، کیونکہ سب لوگ اس اچانک ہونے والے واقعے اور ویس کے فرار ہونے پر شدید صدمے کی حالت میں تھے۔ سمن کو سیدھا عمیر شاہ کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ یہ کمرہ عمیر کی شخصیت کی طرح بالکل صاف ستھرا اور ہر قسم کی غیر ضروری چیزوں سے پاک تھا، مگر یہ بالکل بھی سجا ہوا نہیں تھا۔ نہ تو وہاں بستر پر سرخ گلاب کی نرم پتیاں بکھری تھی اور نہ ہی کمرے میں کسی قسم کی عروسی اور روایتی سجاوٹ کی گئی تھی، کیونکہ یہ رخصتی اتنی اچانک اور ہنگامی صورتحال میں ہوئی تھی کہ کسی کو بھی عمیر کا کمرہ دلہن کے لیے سجانے کا ہوش ہی نہیں رہا تھا۔ سمن کو کمرے کے بیچوں بیچ رکھے اس بڑے اور نرم بیڈ پر بٹھا دیا گیا اور اس کا باہری لہنگا سمیٹ کر اس کے ارد گرد پھیلا دیا گیا۔ وہ دل ہی دل میں اس بات پر مطمئن بھی تھی کہ بالآخر اسے اس کے بچپن کی محبت عمیر شاہ کے کمرے میں اس کی بیوی بن کر وہ بیٹھی ہے، اور اس کا وہ خواب جو اس نے ہمیشہ اپنی آنکھوں میں سجایا تھا وہ عجیب اور گھٹن حالات میں ہی صحیح مگر پورا ہو چکا تھا۔ لیکن دوسری طرف عمیر کا غصہ، اس کی شدید نفرت اسے اندر ہی اندر بری طرح سے ڈرا رہی۔ گھر کی کچھ بڑی خواتین اور نائلہ بیگم سمن کے ارد گرد بیٹھ گئی اور اسے اس نئے اور کٹن رشتے کے حوالے سے سمجھانے لگی۔ نائلہ بیگم نے سمن کے مہندی لگے اور کانپتے ہوئے ٹھنڈے ہاتھ کو اپنے گرم ہاتھوں میں لیا اور بے حد پیار سے اسے سہلاتے ہوئے بولی، میری بچی، میں جانتی ہوں کہ آج تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ بہت برا تھا، اور کوئی بھی لڑکی اپنی شادی کے دن ایسے حالات کا سامنا نہیں کرنا چاہتی، مگر تم ایک بہادر بیٹی ہو اور تم نے ہمارے پورے خاندان کی عزت بچائی ہے۔ عمیر تھوڑا سخت مزاج اور ضدی ضرور ہے، مگر وہ دل کا بہت اچھا انسان ہے۔ آج اس نے بھی ہماری عزت کی خاطر بہت بڑی قربانی دی ہے، اس لیے تم اسے تھوڑا وقت دینا۔ سمن کی والدہ نے بھی روتے اپنی بیٹی کا ماتھا چوما اور نصیحت کرتے ہوئے بولی، سمن بیٹا، اب یہ گھر، یہ کمرہ ہی تمہاری کل کائنات ہے۔ تم نے اپنے پیار اور صبر سے عمیر کا دل جیتنا ہے اور اس گھر کو ایک جنت بنانا ہے۔ مرد غصے کا تیز ہوتا ہے، مگر عورت اپنی نرمی اور برداشت سے بڑے بڑے طوفانوں کا رخ موڑ دیتی ہے۔ تم نے کبھی عمیر کی کسی کڑوی بات کا پلٹ کر جواب نہیں دینا اور ہمیشہ اس کی عزت کرنی ہے۔ نائلہ بیگم تو سمن پر صدقے واری ہی ہو رہی تھی اور بار بار اس کی بلائیں بھی لے رہی تھی، کیونکہ ان کی سب سے بڑی دلینہ خواہش پوری ہو گئی تھی اور سمن ان کی بہو بن کر ان کے گھر آ چکی تھی۔ کچھ دیر تک خواتین اسے حوصلہ اور تسلی دیتی رہی اور پھر سے آرام کرنے کا کہہ کر ایک ایک کر کے کمرے سے باہر چلے گئی۔ دروازہ بند ہونے کی ہلکی سی کلک کی آواز نے سمن کے دل پر کسی ہتھوڑے کی طرح لگی تھی، کیونکہ وہ اس بڑے سے کمرے میں بالکل اکیلی رہ گئی تھی اور اسے آنے والی طوفان کا شدت سے انتظار تھا۔ کمرے میں اب ایک گہری خاموشی کا راز تھا، جس میں صرف دیوار پر لگی بڑی سی گھڑی کی ٹک ٹک کی آواز گونج رہی تھی، جو سمن کی تیز ہوئی دھڑکنوں کے ساتھ مل کر ایک عجیب سی وحشت پیدا کر رہی تھی۔ سمن اسی طرح بیٹھ کے کنارے سمٹی ہوئی بیٹھی تھی، اس کا پورا جسم ایک انجانے خوف اور تھکاوٹ سے دکھ رہا تھا۔ سرخ رنگ کا وہ بھاری عروسی جوڑا اور ڈھیروں زیورات اب اسے کسی قید خانے کی سلاخوں کی طرح محسوس ہو رہے تھے، جو اس کا دم گھٹ رہے تھے۔ اسے اپنے کانپتے ہاتھوں سے اپنے چہرے پر پڑا سرخ گھونگھٹ تھوڑا سا پیچھے کیا تاکہ وہ ٹھیک سے سانس لے سکے، اور نظریں اٹھا کر کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ کمرے کے ہر کونے سے عمیر کے اس مخصوص اور تیز پرفیوم کی مہک آ رہی تھی، جو ہمیشہ سمن کے حواسوں پر چھا جاتی تھی، مگر آج یہ خوشبو سے بے حد اجنبی لگ رہی تھی۔ وہ دل ہی دل میں اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی کہ عمیر جب کمرے میں ہے تو اس کا غصہ تھوڑا کم ہو چکا ہو اور اسے کم از کم سیدھے منہ بات ہی کر لے، مگر وہ جانتی تھی کہ عمیر شاہ اتنی آسانی سے ٹھنڈا ہونے والا انسان نہیں ہے۔ وقت ایک پل کو گزر رہا تھا اور سمن کی نظریں بار بار بند دروازے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں بار بار اویس کے فرار ہونے کا منظر اور پھر عمیر کے چہرے کی وہ شدید بیزاری گھوم رہی تھی۔ جب قاضی صاحب نے اس سے نکاح کے لیے پوچھا تو سمن کو لگ رہا تھا کہ اس نے اپنی محبت پانے کی قیمت اپنی عزت اور سکون کی صورت میں ادا کی ہے۔ اب اسے ساری زندگی اسی شخص کی نفرت کا سامنا کرنا پڑے گا جسے وہ اپنی جان سے بھی زیادہ چاہتی ہے۔ اچانک باہر راہداری میں کسی کے بھاری اور تیز قدموں کی آہٹ ہو گئی اور سمن کے دل کی دھڑکن ایک دم سے جیسے رک سی گئی۔ اسے اندازہ ہو گیا کہ عمیر آ رہا ہے۔
اس نے جلدی سے اپنے کانپتے ہاتھوں سے اپنا سرخ گھونگھٹ دوبارہ اپنے چہرے پر گرا لیا اور اپنی مٹھیوں کو سختی سے پیچ لیا۔ دروازے کا ہینڈل انتہائی بے دردی اور جھنجھلاہٹ کے ساتھ گھوما اور عمیر شاہ طوفان کی طرح کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے اندر آتے ہی پاؤں کی ٹھوکر سے دروازے کو اتنی زور سے بند کیا کہ پورے کمرے کی کھڑکیاں بج اٹھی اور سمن کا پورا وجود اس زوردار آواز سے بری طرح سے کانپ گیا۔ عمیر کا چہرہ غصے اور ضبط سے بالکل سرخ ہو رہا تھا اور اس کی سانسیں تیزی سے چل رہی تھی، جسے وہ کسی بہت بڑے طوفان سے لڑ کر آیا ہو یا کسی بھاری بوجھ تلے دب گیا ہو۔ اس نے کمرے میں موجود سمن کی طرف ایک نظر دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا تھا، جو سرخ جوڑے میں سمٹی ہوئی بیڈ پر بیٹھی تھی اور باپ کی عزت کے واسطے کی وجہ سے اسے زبردستی کے نکاح کے بوجھ تلے دبی ہوئی تھی۔ عمیر سیدھا ڈریسنگ ٹیبل کی طرف گیا اور انتہائی غصے اور جھنجھلاہٹ کے عالم میں اپنی کلائی سے قیمتی کف لنکس کھولنے لگا۔ اس کے ہاتھوں کی حرکت میں اتنی سختی اور تیزی تھی کہ ایک کف لنک ٹوٹ کر دور فرش پر جا گرا، مگر اس نے اس کی ذرا بھی پرواہ نہیں کی اور اپنا کوٹ اتار کر پوری طاقت سے صوفے پر دے مارا۔ کمرے کا وہ پرسکون ماحول اب بھی ایک شدید دباؤ اور تناؤ کا شکار ہو چکا تھا اور سمن گھونگھٹ کے اندر سے آنکھیں بند کے بس عمر کے غصے کے پھٹنے کا انتظار کر رہی تھی۔ مجھے نا ایک بددعا تھی کہ میری شادی کسی چڑیل سے ہوگی، عمر نے شیشے میں اپنے بکھرے ہوئے بالوں کو دیکھتے انتہائی تلخ اور طنزیہ لہجے میں کہا۔ اچانک مڑ کر سمن کی طرف دیکھتے ہوئے غرایا اور وہ بددعا آج پوری ہو گئی۔ اس کی آواز میں اتنی کاٹ، اس قدر نفرت تھی کہ سمن کے ضبط کا پیمانہ جو صبح سے صبر کے گھونٹ پی پی کر بھر چکا تھا، ایک ہی لمحے میں جھڑک گیا۔ وہ لڑکی جو سارا دن لوگوں کی باتیں سنتی رہی، دلہے کے بھاگنے کا صدمہ برداشت کرتی رہی اور پھر گھر والوں کی عزت بچانے کے لیے خاموشی سے قربانی کا بکرا بن گئی، اب اس میں مزید بے عزتی برداشت کرنے کی ہمت بالکل نہیں بچی تھی، خصوصاً اس شخص کے ہاتھوں جس سے وہ بے پناہ محبت کرتی تھی۔ سمن شاہ، جو پورے خاندان میں اپنی تیز مزاج اور پٹاخہ ہونے کے لیے مشہور تھی، وہ بھلا اس طرح کی کھلی توہین پر کیسے چپ رہ سکتی تھی؟ حالانکہ تھوڑی دیر پہلے گھر کی خواتین نے اس کے پلو سے بڑی اچھی نصیحتوں کو باندھا تھا، مگر اس وقت تو سمن کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ سب کچھ کیا تیل لینے۔ وہ دب کر ایک جھٹکے سے بیڈ سے اٹھی اور اپنے کانپتے ہاتھوں سے اپنا بھاری سرخ گھونگھٹ ایک ہی وار میں الٹ کر پیچھے پھینک دیا۔ سمن نے اسے سر سے پیر تک دیکھا۔ شکل سے آپ بھی کوئی شہزادے نہیں لگ رہے، بھوت جیسی باڈی اور جن جیسی شکل ہے آپ کی، ایلین جیسی مخلوق ہے آپ۔ اس کا وہ ہوشربا اور انتہائی حسین عروسی روپ ایک پل کے لیے عمیر کی نگاہوں کو خیرہ کر گیا۔ اس کی بڑی بڑی غلافی آنکھوں میں کاجل پھیلا ہوا تھا اور ان میں غصے اور دکھ کی ملی جلی آگ بڑک رہی تھی، جبکہ اس کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا۔ عمیر ایک لمحے کے لیے اس کی اس انتہائی خوبصورت اور غضبناک روپ کو دیکھ کر وہیں کا وہیں ساکت رہ گیا اور اس کے الفاظ جسے اس کے حلق میں ہی اٹک گئے، مگر سمن اب رکنے والی نہیں تھی۔ وہ اپنا منہ بناتے اور غصے سے پھنکارتے اٹھی اور سیدھی چلتی عمیر کے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اسے عمیر کی حیرت زدہ نظروں کو مکمل طور پر اگنور کیا اور انتہائی تیزی اور غصے سے اپنے کانوں سے بھاری جھمکے اور گلے سے قیمتی ہار نوچ نوچ کر اتارنے لگی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ پاگل ہو گئی ہو کیا تم؟ عمیر نے اسے اس طرح بے دردی سے زیورات اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پر پٹکتے ہوئے دیکھا تو اس کی حیرت اب غصے میں بدل گئی۔ وہ زور سے چلایا۔ سنم نے آخری چوڑیاں اتار کر زور سے بیڈ پر پھینکی اور پھر آنکھوں ہی آنکھوں میں ڈال کر انتہائی کڑارے اور کاٹدار لہجے میں بولی، آپ کا نہیں تھا دل تو اسی وقت سب کے سامنے صاف انکار کر دیتے۔ وہ بغیرت تو بھاگ گیا تو آپ کو کون سا کسی کتے نے کاٹا تھا جو مجھے چڑیل سے نکاح کرنے کے لیے قاضی کے سامنے جا کر بیٹھ کے اور اب مجھ پر اپنے احسانات کا روپ جھاڑ رہے ہیں؟ سمن تو جیسے لاوے کی طرح پھٹ رہی تھی، اس کے الفاظ کسی تیز دھاڑ تلوار کی طرح سیدھا عمیر کے غرور پر وار کر رہے تھے۔ عمیر جو پہلے ہی غصے سے پاگل ہو رہا تھا، سمن کے منہ سے اتنے کھلے اور بے باک الفاظ سن کر اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھایا اور انگلی اٹھا کر دہاڑتے بولا، اپنی یہ گندی زبان کنٹرول کرو سمن، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں تمہاری یہ بدتمیزی برداشت نہیں کروں گا۔ سمن نے ذرا بھی خوفزدہ ہوئے بغیر اسی تیور سے جواب دیا، میری زبان تو ایسی ہی کڑوی ہے اور تیز ہے، آپ کو اگر اتنی ہی تکلیف ہو رہی ہے تو خود اپنے اندر اتنی سیلف کنٹرول لیا ہے اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ مجھے بھی آپ جیسے مغرور انسان سے بات کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔
کمرے کی فضا ان دونوں کی اس گرما گرم اور طوفانی بحث سے بری طرح سے چارج ہو چکی تھی۔ اپنی بات ختم کر کے سمن نے انتہائی نخرے اور بیزاری سے اپنا رخ موڑا، اپنے بھاری عروسی لہنگے کو ہاتھوں میں سمیٹتے ڈریسنگ روم کی جانب بڑھنے لگی۔ اس کی ہر ادا میں ایک طوفان، ایک عجیب سی بغاوت چھپی ہوئی تھی، اور وہ مہر کو مکمل طور پر نظر انداز کر کے اسے یہ احساس دلانا چاہتی تھی کہ اسے بھی اس زبردستی کے رشتے میں کوئی خاص دلچسپی نہیں ہے، اور وہ اس کی احسانوں تلے دبنے والی لڑکیوں میں سے ہرگز نہیں ہے۔ وہ بھی چند قدم آگے آئی تھی کہ عمیر، جو اس کی اس شدید بے رخی اور کرارے جواب پر اندر تک سلگ اٹھا تھا، اسے انتہائی تیزی سے 2 لمبے قدم آگے بڑھائے اور سمن کی نازک کلائی کو اپنی مضبوط اور گرم ہاتھ میں سختی سے جکڑ لیا۔ اس کی گرفت اتنی اچانک اور اتنی مضبوط تھی کہ سمن کو سنبھلنے کا ذرا بھی موقع نہ ملا، اور میں نے اسے ایک الگ ہی جھٹکے سے اپنی طرف کھینچ لیا۔ سمن کا توازن بالکل بگڑ گیا اور وہ گھومتے ہوئے سیدھی آ کر عمیر کے چوڑے اور مضبوط سینے سے ٹکرائی۔ ان دونوں کے درمیان فاصلہ بالکل ختم ہو چکا تھا، اور اس اچانک تصادم سے سمن کی سانسیں جیسے اس کی حلق میں ہی اٹک کر رہ گئی تھی۔ عمیر کے مہنگے پرفیوم کی مسحور گند اور تیز مردانہ خوشبو اب سمن کی حواس کو بھی بہکا رہی تھی، اور ان دونوں کی دھڑکنوں کا ایک ایسا تیز تصادم ہو رہا تھا جس کی آواز وہ دونوں اس خاموش اور بند کمرے میں بخوبی محسوس کر سکتے تھے۔ عمر کی گہری سیاہ اور پرسرار آنکھوں میں اب سمن کے چہرے کے بالکل قریب تھی۔ اس کی آنکھوں میں شدید خفگی اور غصے کی جگہ ایک عجیب سی چمک اور سرشانی نے لے لی تھی۔ اس سے پہلے کہ سمن کوئی مزاحمت کرتی یا اسے پیچھے دھکیلتی، عمر نے بے سختہ جھک کر اپنے گرم لب سمن کے کانپتے ہوئے لبوں پر رکھ دیے تھے۔ یہ لمحہ اس قدر اچانک اور شدت سے بھرپور تھا کہ سمن کو تو جیسے 14 طبقے روشن ہو گئے، اور اس کا پورا وجود عمیر کی اس مضبوط گرفت میں پوری طرح سے لرز گیا۔ سمن نے گھبرا کر اپنے دونوں ہاتھ عمیر کے سینے پر رکھے اور اسے اپنے پیچھے دھکیلنے کی ناکام کوشش کرتے ہانپتی ہوئی آواز میں بولی، کہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑ مجھے۔ مگر عمیر شاہ نے اسے چھوڑنے کے بجائے اس کی کمر کے گرد اپنا دوسرا بازو بھی مضبوطی سے لپیٹ لیا تھا، اور اسے مزید اپنے قریب کر لیا، جیسے اسے اپنے وجود میں چھپا لینا چاہتا ہو۔ اس کا چہرہ سمن کے چہرے کے اتنا قریب آ چکا تھا جس کی گرم سانسیں سمن کے کانپتے لبوں اور تمتماتے رخساروں سے ٹکرا رہی تھی، جس نے سمن کے اندر ایک عجیب سی سنسناہٹ اور طوفان پیدا کر دیا تھا۔ وہ شخص جس کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے وہ ہمیشہ ترستی تھی، آج اتنا قریب تھا کہ سمن کو اپنا آپ پگھلتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ عمر نے اس کی مزاحمت اور غصے کو بالکل خاطر میں نہ لاتے کہ انتہائی دھیمے، گہرے اور رومانٹک انداز میں اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا تھا، میرے پاس تم جیسے سرکش اور تیز زبان چڑیل کو قابو کرنے کے ایک بہت ہی خاص اور خاندانی آزمودہ فارمولہ موجود ہے، اور میں اب وہی فارمولہ تم پر اپلائی کرنے لگا تاکہ تمہاری یہ کینچی جیسی زبان ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے۔ یہ کہتے اس نے سمن کو اپنی مضبوط بازوں میں ہوا میں اٹھا لیا۔ سمن کے منہ سے ایک دبی دبی سی چیخ نکلی، اور اس نے بے اختیار عمیر کے کالر کو اپنے ہاتھوں میں جکڑ لیا۔ عمیر سیدھا چلتا کمرے کے بیچوں بیچ رکھے اس نرم اور بڑے سے بستر تک آیا اور سمن کو انتہائی احتیاط سے محبت سے اس پر گرا دیا۔ سمن کا دل اس اچانک افتاد اور عمیر کی اس غیر متوقع رومانٹک روپ پر زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ اپنی بڑی بڑی غلافی آنکھیں پھاڑے اس پرسرار اور بدلتے ہوئے عمیر کو دیکھنے لگی، جو آہستہ آہستہ جھک کر اس کی طرف آ رہا تھا۔ بستر پر گرنے کے بعد سمن نے فوراً خود کو پیچھے کھسکا کر سنبھلنے کی کوشش کی، مگر عمیر کا وہ دھیما مسکراتا اور خطرناک انداز اسے اندر تک الجھا رہا تھا، اس کی دھڑکنوں کو بے قابو کر رہا تھا۔ وہ سمن شاہ تھی جو کبھی کسی سے نہیں دبتی تھی، اور اب بھی اس نے اپنے اندر کی تمام تر گھبراہٹ اور لرزش کو پسے پش ڈالتے ایک دم سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور انتہائی بے باکی اور ڈٹائی سے بولی، اس فارمولے سے کوئی چڑیل تو کوئی قابو نہیں آئے گی، البتہ چھوٹے چھوٹے جن اور چڑیلیں ضرور پیدا ہو جائیں گی۔ سمن کے منہ سے اتنی بے باک اور سیدھی بات سن کر عمیر جو سے ڈرانے اور اپنے سحر میں قابو کرنے کے موڈ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا، ایک دم سے ٹھٹک کر رک گیا۔ اس کی بات کا گہرا مطلب سمجھتے عمیر کے حلق میں جیسے کچھ بری طرح سے پھنس گیا، اور اسے اچانک کھانسی کا ایک شدید اور زوردار دورہ پڑ گیا۔ وہ کھانستے ہوئے ہی بیڈ کے کنارے پر دوہرا ہونے لگا، اور اس کا گورا چہرہ بالکل سرخ ہو گیا۔ وہ تو سمن کو ایک معصوم اور ڈری ہوئی روایتی دلہن سمجھ کر اس پر اپنا روب جمانا چاہ رہا تھا، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ وہ واقعی ایک پورا پٹاخہ ہے جو کسی بھی وقت پھٹ کر اسے حیران کر سکتا ہے۔
समन ने जब उसे इस तरह बुरी तरह खांसते और बेहाल होते देखा तो उससे रहा ना गया, और वो फौरन बेड से उठी और उसे अपनी सारी खफकी बुलाकर घबराहट में उमर की चौड़ी कमर पर अपने छोटे छोटे मेहंदी लगे हाथों से जोर जोर से थमोके मारने शुरू कर दिए, और साथ ही इंतहाई परेशानी और मासूमियत से बोली, आप ठीक तो है ना? मैंने ऐसा क्या कह दिया जो आपकी जान पर बनाई? आप तो जरा सी बात पर ऐसे घबरा गए। उमर ने खांसते हुए एकदम पलट कर उसके दोनों हाथ बड़ी महारत से पकड़े और उसे एक ही झटके से दोबारा बिस्तर पर गिराकर मुकम्मल तौर पर उस पर झुक गया। तुम मुझे इस पहली रात ही मार देना चाहती हो? सच सच बताओ, क्या मिशन है तुम्हारा? किसी दुश्मन ने तुम्हें मेरी जान लेने के लिए इस घर में भेजा है? मैंने अपनी खांसी पर काबू पाते मसनूई हैरत और इंतहाई शरारती अंदाज में उसके चेहरे को देखते हुए पूछा। समन ने उसके भारी वजूद के नीचे मुकम्मल तौर पर कैद होने के बावजूद अपनी निगाहें छुड़ाई और उसी मखसूस नखरे से बोली, मैंने तो आज तक किसी भी कहानी या फिल्म में नहीं सुना कि सुहागरात में बेचारे शोहर को कुछ हुआ हो या वो मारा क्या हो। उसकी बेबाक और हाजिर जवाबी से बड़ी बातें सुनकर उमर के कानों से तो जैसे वाकई ही धुआं निकलने लगा था। उसने अपनी पूरी जिंदगी में कभी ऐसी मुंह फट और निडर लड़की नहीं देखी थी जो उस नाजुक और रोमांटिक सूरत हाल में भी इस तरह दो बदो जवाब दे रही थी। उमर ने गहरी और खुमार आलूद सांस ली और उसकी गहरी आंखों में झांकते हुए एक मशहूर कन मुस्कुराहट के साथ बोला, ये तो अब कल सुबह ही पता चलेगा कि इस मैदान में कौन जीता है और कौन मरता है, क्योंकि अब मैं तुम्हें मजीद बोलने का कोई मौका नहीं देने वाला, मेरी प्यारी चुड़ैल। ये कहते उसने अपना एक हाथ बढ़ाकर साइड लैम्प की मध्यम से लाइट ऑफ कर दी और पूरे कमरे में गहरा और मशहूर कन अंधेरा छा गया। इस अंधेरे और खामोशी में उमर अपनी तमाम तर मोहब्बतों के साथ उस पर शादा चला गया, और समन ने भी बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी तमाम तर छुपी हुई चाहत के साथ अपना दिल और अपना आप हमेशा उस शख्स को सौंप दिया जो उसका का इश्क था। उनके दरमियान मौजूद और तमाम गलत फहमियाँ, बिला वजह की चिड़ और दूरियाँ इस एक रात की तारीकी और कुर्बत में हमेशा के लिए पिघल कर ख़त्म हो गई। वो मोहब्बत की चाशनी में घुल गए थे। सुबह की रोशन और उजली किरणें कब की दोपहर की चमकती धूप में बदल चुकी थी और शाह वेली में शाम होने वाले वलीमे की तैयारी अपने अरूज पर थी। समन तो कब की नहा धोकर एक हल्के सुर्ख लून के खूबसूरत से जोड़े पहले तैयार होकर कमरे से बाहर जा चुकी थी, जबकि उमर अभी तक सो के उठने के बाद गौसल खाने में था। समन जैसे ही बाहर दलान में पहुंची तो वहां पहले से मौजूद लारे और बाकी सब कजन्स ने उसे चारों तरफ से घेर लिया और हस्बे मामूल अपनी शरारतों से उसे छेड़ना शुरू कर दिया। और एक कजन ने आंख मारते हुए कहा, हाँ भाई, कैसी रही रात दुल्हन साहिबा? आपके चेहरे का ये नूर तो बता रहा है कि खड़ूस इंसान कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो गए थे। लारीब ने फौरन समन का हाथ पकड़ा और शरारत से बोली, हमें तो ये देखना है कि उमाय भाई ने मुंह दिखाई में हमारी पटाखा दोस्त को क्या दिया है। लाओ दिखाओ जल्दी से अपनी मुंह दिखाई। ये सवाल सुनकर समन एकदम से गड़बड़ा गई, क्योंकि उमर ने तो उसे मुंह दिखाई में कुछ नहीं दिया था। सब कजन की उन चुभती और शरारती नजरों के सामने उसके पास अब कोई जवाब नहीं था, इसलिए वो मजीद कोई बात सुने बगैर शदीद खफी और झंझलाहट के आलम में तेजी से उठी और नी कदमों से पलट कर वापस अपने कमरे की तरफ चल दी। कमरे में दाखिल हुई तो उमर शीशे के सामने खड़ा नहा धो के अपने गीले बालों को तौलिए से खुश्क कर रहा था और काले रंग की सादा सी कमीज में वो बेहद पुरकशिश लग रहा था। समन ने अंदर आते दरवाजा बंद किया और सीधा उमर के सिर पर जा पहुंची और इंतहाई से और नखरे से बोली, बहुत ही कंजूस और दिल के छोटे इंसान है आप। मेरा तो नसीब ही फूट गया है जो मुझे आप जैसा शौहर मिला। उमर जो बड़े सुकून से आईने के सामने खड़ा अपना बाल बना रहा था, समन की इस अचानक और करारे जवाब पर एकदम से चौंक गया और मुड़कर इंतहाई हैरत से उसकी तरफ देखने लगा। अब सुबह सुबह नया क्या मसला हो गया तुम्हें, और मैंने ऐसा क्या जुल्म कर दिया? उमर ने तौलिया कुर्सी पर फेंकते हुए बेड की तरफ आते इंतहाई खफकी से पूछा। समन ने अपने दोनों हाथ सीने पर बांधे और इसी रवायती नखरे से बोली, मसला क्या होना है? आपने मुझ पर मुफ्तखोरी लगाई हुई है, और क्यों ना लगाए, आपकी तो मौज ही लग गई है ना बिना किसी शादी की प्लानिंग के। रात पर अपनी सुहाग रात बनाते रहे और तो सुबह भी फुल रोमांस का मजा लिया, और आपने मुझे मुंह दिखाई तक नहीं दी। अवेयरनेस की ये बचकाना बात सुनकर एक जोरदार और खनकता हुआ कहका लगाया और बेड के किनारे पर उसके बिल्कुल करीब आकर बैठ गया। तुम्हारी ये जुबान है यहाँ दर्जी की तेजदार खींची
जो हर वक्त चलती रहती है। उमर ने बेहद प्यार से उसकी नाक खींचते हुए कहा, और अब तुम मेरी बीवी हो तो सब कुछ करूंगा मैं, बस ये मुझे ताने देना बंद कर दो। समन ने अपना मुंह दूसरी तरफ फेर लिया और खफा होते हुए बोली, मुझे आपकी इन मीठी बातों में कोई यकीन नहीं है। अब बस बातें बनाना जानते हैं, अमल कुछ नहीं करते। उमर ने मुस्कुराते हुए उसे कंधों से पकड़कर अपनी तरफ मुतवज्जा किया और इंतहाई शरारती और दिलकश अंदाज में बोला, और रही बात तुम्हारी इस मुंह दिखाई की, तो मेरी जान, चुड़ैलों के मुंह पर सूरतें पड़कर फूंकी जाती हैं ताकि इंसान बलाओं से महफूज रहे और दूर रहे। उनको मुंह दिखाई में कीमती तोहफे नहीं दिए जाते। उमर की इस शरारत भरी बात पर समन का पारा एकदम से फिर से हाई हो गया और उसके पास पड़ा नरम तकिया उठाकर उमर को मारने के लिए हाथ हवा में बुलंद किया। मैं कोई चुड़ैल नहीं हूँ, आप खुद एक बहुत बड़े और बदतमीज जिन है। समन ने इंतहाई गुस्से से तकिया उस पर दे मारा, मगर उमर ने उससे भी ज्यादा इंतहाई फुर्ती से आगे बढ़कर उसकी दोनों कलाइयों को अपनी मजबूत हाथों में जकड़ लिया। उसे एक जोरदार झटका दिया और समन सीधी खींचकर उसके जोड़े और मजबूत सीने से आ लगी। उमर ने उसकी दोनों कलाइयों को अपने एक ही हाथ में कैद किया और दूसरे हाथ से उसके खूबसूरत चेहरे को ऊपर उठाया। समन की आंखों में उसकी इस मुसलसल छेड़छाड़ की वजह से गुस्से और खपकी की हल्की सी नमी आ गई थी, जो उमर को अंदर ही अंदर घायल कर गई थी। उमर के चेहरे पर वो संजीदगी, ठहराव और प्यार था जो कि समन ने पिछले कई सालों में पहले कभी नहीं देखा था। और उसने बेहद नरमी, अकीदत और मोहब्बत से झुककर समन की उन नम आंखों को बारी बारी चुमा, तो समन का सारा गुस्सा और खपकी एक ही पल में हवा हो गई। और मैंने अपनी कमीज की जेब से एक इंतहाई खूबसूरत चमकती हुई और कीमती डायमंड की रिंग निकाली और सर समन की हाथ की नाजुक उंगली में पहनाते इंतहाई धीमी और मसफूरकन आवाज में बोला, ये शादी और ये सब हालात इतनी अचानक थे कि मुझे तुम्हारे लिए कुछ और सोचने या लेने का मौका ही नहीं मिला। इसलिए कम वक्त में अभी छोटी सी अंगूठी कबूल करो, बाकी तुम जो कहोगी मैं तुम्हारे कदमों में लाकर रख दूंगा, क्योंकि तुम मेरी वो मोहब्बत हो जिसे मैंने हमेशा अपने गुस्से के पीछे छुपाए रखा है। अंगूठी की वो शानदार चमक और उमर के वो मोहब्बत भरे और सच्चे अल्फाज समन के दिल के तार पूरी तरह से छिड़ गए थे। उसे भी इख्तियार आगे बढ़कर अपने दोनों बाजू उमर के गले में डाल दिए और बेपनाह खुशी से उसके सीने से लग गई। उमर ने भी उसे अपनी मजबूत और गर्म मिजाज में ले लिया और उसके रेशमी बालों में अपने लब रख दिए। उन दोनों के दरमियान जो एक अनचाही और बेनाम सी दूरी थी, वो अब मुकम्मल तौर पर मिट चुकी थी। उनके दिल एक दूसरे के लिए पूरी तरह से एक ही धड़कन के साथ धड़कने लगे थे। उस सुबह की उजली रोशनी ने उनकी जिंदगी के तमाम अंधेरों और गलत फहमियों को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया था। अगले दिन शाह वैली में वलीमे की एक इंतहाई शानदार, पुरवकार और बड़ी तकरीब का इनेकाद किया गया था, जिसने पिछले तमाम दिनों की थकावट, सदमे और परेशानी को सबके ज़हनों से मुकम्मल तौर पर बुला दिया था। हवेली के बड़े और खूबसूरत लॉन की सफ़ेद और सुर्ख गुलाबों से इस कदर शानदार तरीके से सजाया गया था कि वो किसी महल का मंजर पेश कर रहा था और हर तरफ रोशनियों का एक सैलाब था। सबन ने सुनहरी रंग का एक इंतहाई खूबसूरत और भारी मैक्सी गाउन पहन रखा था, जिसके साथ हीरो का कीमती सेट और उसकी हुस्न को चार चांद लगा रहा था। उसका रूप आज ऐसा था कि जो देखता तो बस पल के चिपकाना बगैर दिखता ही रह जाता। दूसरी तरफ उमर शाह 3 पीस ब्लैक सूट में किसी शहजादे से कम नहीं लग रहा था और उसके चेहरे की तमानियत और उसकी खुशी इस बात की गवाही दे रही थी कि जब वो दोनों एक साथ कंधे से कंधा मिलाकर इंतहाई पुरवकार अंदाज में हॉल में दाखिल हुए, सबकी निगाहें इन पर ठहर गई। उनकी जोड़ी वाकई आसमान से बनी हुई लग रही थी और उनके चेहरों पर मौजूद वो चमक और खुशी हर देखने वालों को उनकी सच्ची मोहब्बत की गवाही दे रही थी। नाला बेगम ने रोते हुए खुशी से आगे बढ़कर उन दोनों की बधाई ली और उस पर बार बार सबकी वारें होने लगी। वकार शाह के चेहरे पर भी अब एक इत्मीनान भरी मुस्कुराहट थी, क्योंकि उन्हें मुकम्मल यकीन हो गया था कि उनकी लाडली बेटी दुनिया के सबसे महफूज और मोहब्बत करने वाले हाथों में है और वह इसका भागना उनके लिए जहमत नहीं बल्कि एक रहमत साबित हुआ था। लरीब और बाकी सब कज़न ने उन दोनों को स्टेज पर कर दिया और हस्बे मामूल अपनी शरारत और छेड़छाड़ से उन्हें तंग करने लगे। लरीब ने समन के कान में सरगोशी करते हुए शरारत से कहा, क्या बात है मैडम, आज तो चेहरे से नूर बरसता है। लगता है खड़ूस कज़न ने तुम्हें वाकई अपने रंग में रंग लिया है। समन ने मुस्कुराते हुए उस पास खड़े उमर की तरफ देखा, जो बज़ाहिर किसी और ही से बात कर रहा था, मगर उसका एक हाथ समन की कुर्सी के पुष्ट पर रखा हुआ था, जो उसकी मोहतात
اور محبت بھرے انداز کو سب کے سامنے ظاہر کر رہا تھا۔ سمن نے لاریب کو کونی ماری اور دھیمی مگر فخر بھری آواز میں بولی، وہ کھڑوس نہیں ہے، وہ میرا شوہر ہے، اور اس سے زیادہ محبت کرنے والا انسان اس پوری دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ عمیر نے اس کی بات سن لی تھی اور اس نے فوراً مڑ کر سمن کی محبت بھری نظروں سے دیکھا تھا اور ایک انتہائی دلکش مسکراہٹ کے ساتھ اس کا ہاتھ سب کے سامنے اپنے ہاتھ میں لے لیا تھا۔ اس ایک لمحے میں سمن کو لگا جیسے اس نے پوری دنیا کی خوشیاں اور کامیابیاں پالی ہوں۔ وہ دونوں جان چکے تھے کہ ان کی ایک کھٹی میٹھی نوک جھوک، بلا وجہ کی تکرار اور ایک دوسرے کے ساتھ ہونے والا یہ ٹکراؤ ہی ان کی اس خوبصورت محبت کی اصل بنیاد تھا، جس نے انہیں ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے جوڑ دیا تھا۔ محبت کی اس عظیم جیت اور ایک خوبصورت مسکراہٹ کے ساتھ ان کی زندگی کا یہ نیا اور حسین سفر ہمیشہ کے لیے شروع ہو چکا تھا، جس میں اب صرف اور صرف خوشیاں ہی لکھی تھی۔